خوش رکھے اور آپ لوگوں کے کاروبار اور رزق میں برکت ڈالے اور آپ کی اما جی سے ملاقات کرواتے ہیں. اما جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے اما جی؟ ٹھیک ہیں؟ چنگے حال ہیں. اما جی تو سب سلوا ہے، کیا مسئلہ ہے ذرا؟ میں غریب سوانی ہوں، میرے غریب بچے اوٹھوں میں کام سے گئے ہوں، تو اسے شریف پیپارا بس وہ آمدن مچھیں گھر دا خرچہ پورا ہوں دے. آج 4,000 نکانا کھلیے غریب مول نہیں لائے پیا سکتا اللہ خیر کرے، اللہ دے مدد ہوے، اللہ پاک کرے. آمین. کوئی غریباں سے ترس کرے چا، نکے نکے بچے نو مچھیں چھوڑے کمان دن دوں ہیں بھیرا سے روزی ہیں، مچھیں گھر دا خرچہ پورا ہوں، مچھیں گھر دا خرچہ پورا ہوں. اچھا جی، اما جی آپ کی کوئی مدد کر دے، آپ ان کے لیے کیا کہنا چاہیں گی؟ دعا دعا کرو، اللہ سانو خیر سوکھ رکھے، اللہ سارے بچیاں دی حیاتی کرے، اللہ سانو کوئی کرو چا چاڑون بالون نہیں لبدا غریب، اللہ پاک جڑی کما دین 20,000 آندے تائیں او بچے ہو دے مچ خرچہ پورا آدن مہینے بعد بچے آئے وینن خرچہ نہیں نہ پورا دے سکول ہتی اندے ہاتھ ہی پورے نہیں ہوندا، کیا کراں سکول دے نہیں ہو کٹ کرے کوئی اللہ نہ نو اگے اساں بھائی گھر دے خرچے تے روزی تو ہی تانگی سے تے ہن عید نیڑے آ گئی ہن بچے سن تنگ رہندن بھائی جڑا خرچہ سن پہلے کپڑے لائے لو عید دیاں وہ گھر دا آخر راشن ہی تے لونا ہے پیا ہر چیز دی بے ضرورت ہر چیز دی ہوندی ہے تا واسطے کوئی مزاد کرے سوچے تو مہربانی ہو سی. ناظرین کرام، یہ میری اماں کا کہنا ہے اور یہ میری بہنیں بیٹھی ہیں، کہتے ہیں پہلے ہم راشن کے لیے بہت زیادہ پریشان تھے، ابھی جو ہے نا چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، بچے نہ سمجھ آئیں، بچوں کا کہنا ہے کہ پڑوسیوں کے بچوں نے کپڑے لے لیے ہیں، ہمارے عید کے کپڑے نہیں ہیں. کوئی اللہ کا نیک بندہ ان لوگوں کی مدد کر دے، یہ مدد کے حقدار ہیں، بہت غریب لوگ ہیں. اللہ پاک آپ کے کاروبار اور رزق میں برکت ڈالے، انشاءاللہ. اماں جی پریشان نہ ہو، اللہ کا کوئی نیک بندہ آپ کی ضرور مدد کرے گا انشاءاللہ. اللہ کے حکم سے اس رمضان شریف کا صدقہ آپ لوگوں کی کوئی لازم مدد کرے گا انشاءاللہ، آپ کی عید بھی اچھی گزرے گی. پریشان نہ ہو آپ، اللہ پہ بھروسہ رکھیں، اللہ کے حکم سے آپ کی عید بھی بہت اچھی گزرے گی اللہ کے حکم سے. اما جی دعا کر دیں پھر چلتے ہیں. دعا کرے سن اللہ تعالی بچے اندھی حیاتی رکھے، اللہ بہو دے نے ساتھ حق کی دعا کرو، اللہ سانے میرے بچے اندھی چلو کو امزاد دیں چاہیے کوکے اندھی پارن. ہمیشہ اللہ پاک رحم